नाव मत है ये नाव क्या था इन नाव इसलिए कि नामों के साथ मोहब्बत नहीं इन नामों के साथ अदावत है इन नामों के साथ दुश्मनी है ये नाम अच्छे नहीं है ये सुन अद बुनियादस पर पन्निस बच्चे से नाव थवन कि अच्छा वंचकस खिलड़ लगो मुत पे किन बाल सगै आसमानस मजे ये छु बनन दुनियाक वर्ल्ड रिकॉर्ड छु बनन अगर कस खिलड़ इत पटन टास पे किन बाल लगो ये छु पन्निस बच्चेस दबन यहाज गो फलाई काय पतो बटना वस्तन या मुसलमान नाव वस्तन क्या सा दपन छु मे छु थमुत तमे दोय अगर मैं बच्चे जाम बासा था उस फलाई खिलड़ सुनाओ हम जो फलाई कारकर्दगी कर्म जाके सुन ये छु वारियन शुडन नाव इमरान खान सुन तेजन माजन सुन पई ति क्या गो मगर तमन बासो ये छु वक्त बोड बारक खिलाड़ी रोमुत एंतो नाव तमिस आसो गो इमरान खान आसो गो ये मसले छु कि ये छु नाव के बुनियादस पर थावा कासना पे थावा बजतक बड़ कथा समझावी अल्हम्दुलिल्लाह मैं करते अर्ज अच्छे हेचनावान पन्नन वचन हुब्ब नबीयुकुम अच्छे पन्नस नबी सुन मोहब्बत हेचनावान यदि तुहद बच्चे न दरस गवातन अगर नबर कन आसि पेंट शर्ट लागित या नबर कन स्कूल स्कर्ट लागित गोमुत और वापस इवान मौलवी साहब चोनिस अतस लड़ दफ्तर लगावान ने से वापस घर आके कमीज जार लागित बेयो टूब लागित बेथाव यजार गोड़ाव योर थाव हे कैसा थाव हुब्ब नबीयुकुम ये हेचनावान नबी सुन मोहब्बत ये नबी सुन मोहब्बत अमिस हेचनावान अच्छे दोमिस नंबरस पे हुब्ब आलिल बैत ये अमिस क्या हेचनावान आलि बैतन हुन मोहब्बत अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे तमाम अफरादन यम तैसे तस्बीह छे अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे मोहब्बत कमन सिदन आलि बैतन से अच्छन का दलील देने की जरूरत के असम में का दलील है दलील दिहाज हमें दलील देने की जरूरत नहीं है दलील उनसे मांगो दलील हमसे मत मांगो क्यों इसलिए कि हमारी बात अयाराच बयां है हमारी बात जो है वो दलील की जरूरत नहीं दलील मुसातन आफ्ताब आमदी आफ्ताब दलील आफ्ताब इमसात आफ्ताब यवान जो अच्छन दलील की जरूरत आसान युस आफ्ताब खसिते आफ्ताब दलील मांगे वो काना होगा वो डीवट होगा वो मजनून होगा वो दीवाना होगा ये मिस्टर यूथ बोर्ड आफ्ताब ये मिस्टर गर्मी लगे ये मिस्टर आफ्ताब फिक्र तारी भवन मोताई यम सातन अकिस मालिक मिसाल 4 बच्चे आसान अमिक 4 बच्चे आसान ये अकिस बच्चस नाव अबू बकर थवान ये अकिस नाव उमर थवान ये अकिस नाव अली थवान ये अकिस नाव उस्मान थवान ये अकिस नाव हसन थवान ये अकिस नाव हुसैन थवान क्या शाजिम सारी नाव सानन गरन में मौजूद अगर ये तजल वही तो खबर कदा गुलाम हसन हसन मौजूद आसने के नासन अगर इसमें अली मोहम्मद बतो थोद आसना मौजूद के नासन इसमें तसा उमर बतो थोद उमर ते आसन मौजूद अबू बकर ते आसन मौजूद लिहाजा चाहे आप तरतीब को ऊपर से चलो हम तब भी आली बैत के साथ हैं अब नीचे से ऊपर चलो हम तब भी आली बैत के साथ हैं आप अबू बकर पर शुरू करोगे तो ये तो अली पर खत्म होगा हम अली से शुरू करेंगे तो ये अबू बकर पर खत्म होगा इंशाअल्लाह हमारे नजदीक ये एक मकान के चारों क्या कहते हैं ये चारों कमरे हैं मकान तब बनता है जब चारों कमरे होंगे जो एक कमरे को निकाल देगा मेरे दोस्त एक कमरा नाकिस होगा इंसान में नाम जो साइन घर में पहुंचने मौजूद हैं चलो मैं पक्का उस खातून की तरफ से आ जाओ की तरफ से अगर इस मोहम्मद निमो खदीजा साइन घर में मौजूद हाँ हजरत आयशा सानन घरन में मौजूद ज़ैनब सानन घरन में मौजूद अरे रुकैया सानन घरन में मौजूद उम्मी कुलसूम सानन घरन में मौजूद फातिमा सानन घरन में मौजूद अल्हम्दुलिल्लाह हमने नाम रखे मोहब्बत की बुनियाद पर मोहब्बत हमें अगर अबू बकर से भी है मोहब्बत हमें अली से भी है अगर मोहब्बत हमें किससे खदीजा और आयशा से वहाँ मोहब्बत हमें हजरत फातिमा से भी है हमसे दलील मत मांगो हमारे घरों के अंदर वाज़ह दलीलें हैं हमारे घरों के अंदर तमाम ये पूरा परिवार हमारे घरों में मौजूद है असल में कहते बदला खर्च करे अल्हम्दुलिल्लाह हमने नाम आयशा भी रखा हमने नाम फातिमा
نظامی رکھا. ہم یقیناً حضرت مولانا قاسم نانوتوی بانی دارالعلوم دیوبند انہیں بڑی ایک بات فرمائی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ انہوں نے بتا دیا تھا اگر تمام کے تمام صحابہ ایک طرف ہماری دائیں آنکھ تو ہے مگر بائیں آنکھ ہمارے آڑی بایت ہے. کوئی نہیں کہہ سکتا دائیں آنکھ اہم ہے بائیں آنکھ جو ہے یہ غیر اہم ہے. بائیں آنکھ اور یہ سے کھوڑ اور سچے یہ زیادہ ہم اور دوسری نہ سچے کم ہم نہیں. دونوں آنکھوں کا مرتبہ برابر ہے. چاہے دائیں اگر نہ دو چیزیں چاہیے یہ دل تہ کون اگر امس کھوڑ چاہیے یہ دل تہ کون امین جو دجال آسے سو اس کونی امس نالائکس آسے اکا یہ کانا ہوگا اور کانے کو ملے گا راستہ کہاں. ایک بات میں عرض کرنے جا رہا ہوں توجہ سے سننا اس بات کو. میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ ایسے الحمدللہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پنن بچن ہوں ناو عائشہ تھمت پنن بنن ہوں ناو عائشہ تھمت پنن ماجن ہوں ناو عائشہ رودمت اور این پتن اگر پنن بچن ہوں ناو ایسے کیا تھمتن ایسے تھمتن فاطمہ تھی. اس پرسان یمن اشخاصن یمن اس دلیل پرسان اس پرسان ہے اگر تو ایسے کر منگیو مردوں میں ہم ہزاروں علی حسن حسین زین العابدین دکھلا دیں گے. عورتوں کی جانب سے آؤ گے ہم ہزاروں عورتوں کو لائن کے اندر آپ لگا دیں گے جب بتائیں گے کہ اس کے اندر تمام موجود ہیں عائشہ لے کر فاطمہ تک ہزاروں فاطمہ ہم ذکر کریں گے اور دکھائیں گے. مگر ایک بات آپ کے اندر کیوں نہیں ہے؟ ایک دلیل پیش کرتے ہیں میرے دوستو. وہ دلیل لنگڑی ہے. اس دلیل کی کوئی حیثیت نہیں کوئی وزن اس دلیل کا نہیں ہے. دلیل کیا دیتے ہیں؟ دلیل چاہیے دیوا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساساس بڑ با حیا خاتون اچھ امی موجود ناو کم سن تھاوان فاطمہ سن ناو تھاوان یاس باریا بڑ با حیا خاتون. ہم اس کا نام رکھتے ہیں. ہم کہتے ہیں چلو اگر با حیا خاتون ہے عائشہ با حیا خاتون نہیں تھی چلو اگر تمہاری ہزار عورت تھی تو ایک کا تو کم سے کم دکھاؤ. کم سے کم موجبہ کلیہ تو ٹوٹ جائے گا صالبہ جزیہ سے ٹوٹ تو جائے گا کم از کم نہیں ہے اور یقیناً نہیں ہے. میں ایک بات عرض کرتا ہوں وہ اگر اس قرآن و سنت سے پوچھو کس کی کیا کہتے ہیں صداقت اور کس کا حیا بڑا ہوا ہے یقیناً اگر ہم مانتے ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے باحیا کے بارے میں ان کے حیا کے بارے میں ان کے عفت کے بارے میں ان کے تقدیس کے بارے میں ان کی صداقت کے بارے میں ان کی پاک دامنی کے بارے میں اگر آپ دیکھو گے تو قرآن بولتا ہے. قرآن ان کی صداقت کو بیان کرتا. قرآن ان کی پاک دامنی کو پورا سورہ نور اٹھا کر دیکھو حضرت عائشہ کی پاک دامنی اور حیا کو بتلا رہا ہے اور حضرت فاطمہ کی پاک دامنی کو ان کے حیا کو آگے بتلا رہی ہے. مجھے بتاؤ قرآن کا درجہ بڑا ہے یا حدیث کا درجہ بڑا ہے؟ قرآن کا درجہ بڑا ہے. اگر تم یہی بات کرتے تھے قرآن کا مطالبہ تھا عائشہ کا نام رکھا جائے گا تم یہ بات کرتے ہو تو مگر یہ بات بھی اور یہ دلیل بھی تمہاری لنگڑی نظر آتی ہے. یہ بات صحیح نظر نہیں آتی. بہرحال یہ ضمن میں بات آ گئی تھی. میں بات عرض کرنے جا رہا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کہتے ہو سا یا سے اسران کرا یوس ایت اسران کرا بات روم اسمن اور قوم کت پوڑس کرا قوم سوریان کرا قوم سوریان کرا. اگر کرو میں عرض یہی کت حیا اس کالس ناس حیا ہوگی ختم. اللہ کے رسول فرمایا افعل ما شئت تو کر گزر جو تمہیں کرنا ہے. لہذا سون مسلمان نوجوان امس گژھِ آسُن امس گژھِ اعلیٰ کردار آسُن سانی بچی گژھِ اعلیٰ کردار آسُن سانس مسلمان دکاندارس گژھِ اعلیٰ کردار آسُن اور سانس کُنہِ تہِ ڈپارٹمنٹس منٛز روزن وول یہ کیازِ آسہِ نہٕ زمیندار شخص یہ کیا گژھِ کرُن یہ گژھِ کیا چھِ ونان اعلیٰ اخلاقٕچ تعلیٖم دِنہٕ وول آسُن. مےٚ کریو عرض کہ سلمن کتھ اکھ تُہۍ جوڑِو سا تٔمِس سۭتۍ یُس تۄہہِ سۭتۍ ژٹہِ حضرت عائشہ کِس بنیادس پٮ۪ٹھ ونے مےٚ تِم درمیانس منٛز یہِ کتھ ضمنن حضرت عائشہس لٔج تہمت اور تہمت دِنس منٛز اوس سرِ فہرست کُس مصطح اور مصطح چھُ کٔمۍ سُنٛد غلام ابو بکر صدیق سُنٛد. ییٚمہِ ساتہٕ میں حضرت عائشہ پاک دامنی قرآن پاکن ثابت کر اور حضرت عائشہ گئی پنن گھر واپس حضرت نبی پاک علیہ السلام
ابو بکر صدیق سندس گرس مز کس پلان غلام چھنا پلان یہ مستا مگر